में बड़ी वजूहत में से ये भी एक है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं परवेज सिंधीला सोशल मीडिया टॉक शो के साथ। दोस्तों, आपने कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब का तौहीन अदालत के बारे में केस है, वो लम्हा बलम्हा आप लोगों ने तमाम टीवी चैनल और सोशल मीडिया पर देखा। उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है शौकत अजीज सिद्दीकी साहब, साबिक जस्टिस साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपको जी अल्लाह का तकलीफ दी शुक्र है। है क्योंकि आपसे बेहतर इस पर बात करने के लिए हमें ढूंढना मुश्किल हो रहा था, तो हमने कहा चलो आपसे इस पे रहनुमाई लेते हैं। सोशल मीडिया पर बहुत सारी बातें चल रही थी, तो उसके लिए सर वक्त के लिए शुक्रिया। सर, इमरान खान साहब के बारे में जो अदालत ने कल फैसला सुनाया है, अब इन पर फर्द जुर्म आयद होगी, इसको आप किस नजर से देखते हैं सर? देखिए ये बड़ी एक अहम पेशरफ्त है। उसकी एक बुनियादी वजह ये है कि जो इमरान खान साहब ने एक पहले शो काज नोटिस के रिप्लाई में अपना जवाब दाखिल किया और फिर अदालत उससे बज़ाहिर मुतमईन नहीं थी, इसलिए अदालत ये चाहती थी कि इमरान खान साहब कोई ऐसा जवाब दाखिल करें जिसमें उनको अपने किए पर नदामत हो और वो बाकायदा माफ़ी मांगे। जी। दूसरा भी जो जवाब दाखिल हुआ उससे भी अदालत ने यही कहा कि हम इससे मुतमईन नहीं हैं। तो इससे एक नतीजा तो ये अखज़ किया जा सकता है कि ज़ाहिर है अदालत ने जो भी एक्सप्लेनेशन अब तक इमरान खान साहब ने दी है उससे मुतमईन नहीं हुई, और अब ये नेक्स्ट स्टेप है जब जब बाकायदा एक उनके खिलाफ ट्रायल शुरू होगा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के एक्ट के तहत। और ये चार्ज जो है वो फ्रेम 22 तारीख को होना है, और उसके बाद कोर्ट जो है एविडेंस अगर कॉल करना चाहेगी तो एविडेंस कॉल करेगी, अगर एफिडेविट सीक करेगी या दूसरी साइड को मौका मिलेगा वो दें। तो अभी ये एक प्रोसेस चलेगा और अब देखना ये है कि वो प्रोसेस कितना लंबा चलता है। बिल्कुल ठीक। सर, चूंकि हमारा प्रोग्राम आम आदमी देखता है, सोशल मीडिया पर देखता है, सबको फर्द जुर्म का अंदाजा नहीं क्या होती है, जरा इसको एक्सप्लेन करेंगे और फिर ये भी बता दें कि फर्द जुर्म आयद होने के बाद, मतलब अभी आपने बताया कि क्या होगा, लेकिन हम चाहते हैं कि जरा इसको मजीद खोल दें, जरा मजीद आम इंसान को पता लगे ये क्या है। देखिए फर्द जुर्म से मुराद ये है कि अदालत की तरफ से एक बाकायदा एक ट्रायल शुरू किया जाता है और मुल्ज़म को ये बताया जाता है कि तुम्हारे ऊपर ये इल्ज़ाम है और इस इल्ज़ाम के तहत जो फला कानून की दफ़ा है उसके तहत ये जुर्म सरजद हुआ है। बादी नज़र में ज़ाहिर है वो होता है बादी नज़र में। और अब आप इसके ऊपर क्या कहते हैं? एक तो ये होता है कि वो प्लीड गिल्टी कर ले, कह ले ठीक है जी ये मैंने जो जुर्म किया है मैं इसको मानता हूँ, और जाहिर है उसके मुताबिक फिर उसको सजा दे दी जाती है। अगर वो कहता है नहीं मैंने ये जुर्म नहीं किया, तो फिर अदालत जो है वो एविडेंस की तरफ जाती है, एविडेंस कॉल करती है, मटेरियल जो उसके पास अवेलेबल होता है उसको रिकॉर्ड के ऊपर लाया जाता है। फिर एक्यूज को मौका दिया जाता है कि वो अगर किसी गवाह के ऊपर जरा करना चाहे तो वो जरा कर सकता है, सवाए उस जज के
जिस जज की तरफ से ये कंप्लेंट हो कि इसने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की है। तो उसके बाद जाहिर है अगर वो अपनी सफाई में कोई गवाह पेश करना चाहेगा तो उसका भी उसको मौका दिया जाएगा, और फिर प्रोसिक्यूटर अपॉइंट कर दिया जाता है। जिस दिन चार्ज फ्रेम होता है उसी दिन प्रोसिक्यूटर अपॉइंट कर दिया जाता है, और इस केस में मेरा ख्याल है कि जो इस्लामाबाद के एडवोकेट जनरल हैं उनको प्रोसिक्यूटर मुकर्रर किया जाएगा, और फिर उसके मुताबिक जिस तरह एक आम मुकदमे की कार्रवाई होती है उस तरह होगी। अच्छा सर, सीनियर कानूनदान भी हैं, आपकी नजर में अगर तौहीन अदालत केस में फर्द जुर्म आयद हो जाए तो कितने फीसद सजा के चांस होते हैं, या कितने फीसद मतलब आगे जाके जो मुलजम होता है उसको इसमें फायदा भी हो सकता है या उसको सजा नहीं भी हो सकती? देखिए देखिए ये तो फर्ज जुर्म जो है उसका आयद होना कोई ये गारंटी नहीं है कि सजा लाजमी तौर पर सजा होगी। जी एक्विटल भी हो सकती है एक्यूज की, और साथ ये भी है कि अगर कोर्ट ये समझे कि इसमें थोड़ा कुछ पहलू है लेकिन ये सजा देने के लिए काफी नहीं है, तो कोर्ट बाकायदा रेप्रीमांड करती है और साथ ये वार्न करती है कि फ्यूचर में आप जो है वो केयरफुल रहें। लेकिन इसमें एक पहलू बड़ा अहम है, और वो ये है कि कानून में जो तौहीन अदालत का कानून है इसमें एक्यूज को बहरहाल एक ये लिवरेज दी गई है कि वो किसी भी स्टेज ऑफ प्रोसीडिंग्स पर अगर कोर्ट से कहे कि जी कि मैं अपनी गलती मानता हूं और मैं माफी का तलबगार हूं, माफी का ख्वास्तगार हूं, तो कोर्ट अगर ये समझे कि ये इसने माफी नेक नीति से मांगी है तो कोर्ट उसकी माफी को एक्सेप्ट करके प्रोसीडिंग्स को ड्रॉप भी कर सकती है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये कल कहा भी है चीफ जस्टिस साहब ने कि अगर इस केस को दौरान किसी भी जगह पे इमरान खान साहब माफी मांग लें तो उसको कंसिडर किया जाएगा और वो उस पे उस हिसाब से लगाई जाएगी। लेकिन यहाँ पर सर इमरान खान साहब माफी मांगने के मूड में लगते तो नहीं है, इस पर क्या कहेंगे आप? जाहिर है अदालत 2 दफा उनको मौका दे चुकी है और दूसरी दफा मौका देने का मकसद भी यही था कि वो माफी मांग ले ताकि केस खत्म हो जाए। इमरान खान साहब की देखिए माफी का तो वो मांगेंगे, वो हो सकता है 22 तारीख को ही वो माफी मांग ले, लेकिन अब एक और बड़ा अहम पहलू जो है वो आ गया चार्ज फ्रेम होने के बाद। जी उससे पहले कैफियत मुख्तलिफ थी, वो ये थी कि अब जो ऑर्डर कल हाई कोर्ट ने अपना लिखा है उसमें 6-7 फैसलों का हवाला दिया गया है, और उसमें निहाल हाशमी साहब का केस बिलखुसूस बहुत अहम है कि उन्होंने कोर्ट से गैर मशरूत माफी भी मांग ली थी, लेकिन इसके बावजूद भी किया। ये मांग लेना इटसेल्फ जो है वो कोई सफिशिएंट नहीं है कि लाजमी तौर पर कोर्ट के ऊपर ये बाइंडिंग है कि उस माफी को एक्सेप्ट करे, कोर्ट की डिस्क्रिशन है। और दूसरी बात यह है कि फिर कोर्ट ये बात भी मद्देनजर रखती है कि ये इस जो भी कंटेमनर है या एक्यूज है कोर्ट के सामने, उसका ट्रैक रिकॉर्ड क्या है। आपके सामने ही है, इमरान खान साहब ने माजी में भी बहुत से मौकों पर, हत्ता कि सुप्रीम कोर्ट में, इलेक्शन कमीशन में और भी मौके पे इस तरह की बातें की थी, गैर मोहतात बल्कि तौहीन आमेज बातें की थी, और उस पर उनको माफ किया गया था। तो जो शख्स क्रिमिनल जो ज्यूरिस्प्रूडेंस है, जो हमारे प्रैक्टिस है, उसमें हम ये देखते हैं कि जो डिस्क्रिशन है या जो लैटिट्यूड है वो हैबिचुअल क्रिमिनल को नहीं दिया जाता, और इसलिए इन सुप्रीम कोर्ट के इन फैसलों की रोशनी में मैं ये समझता हूं कि हाई कोर्ट के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा कि वो इन तमाम फैसलों को डिस्टिंग्विश करे और फिर कहे जी कि हम ये फैसले जो है इस केस के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होते। वैसे तो क्रिमिनल लॉ में जहाँ पे कोर्ट्स चाहती हैं वो कह देते हैं एवरी केस हैज इट्स ओन फैक्ट्स एंड मेरिट्स, लेकिन यहाँ पे सिचुएशन मुझे खासी जो है वो डिफिकल्ट लग रही है इमरान खान साहब के लिए। काफी मुश्किल लग रही है इमरान खान साहब के लिए। हमारे पिछले प्रोग्राम ने आपने ये फरमाया था कि अगर हाई कोर्ट फैसला कर भी ले इमरान खान साहब को
माफ करने का, तो असल माफी वही जज साहिबा देंगी जिनकी शान में गुस्ताखी हुई है। इस पर क्या फरमाएंगे आप? जी बिल्कुल, मैं अपनी इस ओपिनियन पर बिल्कुल कायम हूँ। और आपने देखा होगा कि इमरान खान साहब ने जो अपना जवाब दिया है, इसीलिए उन्होंने ज़ेबा चौधरी साहिबा के हवाले से भी जिक्र किया है, जो हमारी जज साहिबा हैं, कि उनकी भी अगर दिल आज़ारी हुई है तो मुझे अफसोस है, दिस एंड दैट। तो ये एक बड़ी एक सिचुएशन ऐसी है कि जाहिर है कि हाई कोर्ट रेफर करेगी मामला अगर ज़ेबा चौधरी साहिबा की तरफ से, एडिशनल सेशन जज साहिबा से, और वो साथ ये लिखेगी कि वी एक्सपेक्ट फ्रॉम दी लर्नड जुडिशियल ऑफिसर टू शो ग्रेस फला फला। लेकिन ये एक्सपेक्टेशन है, बाकी अगर वो जज साहब ये कहती हैं कि नहीं, मैं तो लाइफ जाहिर है मेरी डिस्टर्ब हुई है, मेरी पूरे माशरे में जो हसीमत हुई है, मेरी फैमिली लाइफ पे असरात पड़े हैं, तो फिर जाहिर है मामला तो फिर किसी और तरफ ही चला जाएगा। किसी और तरफ चला जाएगा। अच्छा सर, क्योंकि सोशल मीडिया का प्रोग्राम है, इमरान खान साहब ने अदालत में जो जवाब जमा करवाया है, कहा जा रहा है इसमें इस्लामिक टच भी दिया गया है और जज साहब को धमकी का जवाब भी पेश किया गया है। इस तरह का जवाब आप क्या समझते हैं, ये हामिद खान साहब जैसे वकील का मशवरा होगा या इमरान खान साहब की अपनी मर्जी के मुताबिक जवाब तैयार किया गया? नहीं, मैं नहीं समझता कि हामिद खान साहब जैसे एक बासूल और बहुत ही कूल एंड कंपोज शख्सियत के मशवरे के मुताबिक ये जवाब है। वो बिल्कुल इस तरह की मेरे जाती वकील हैं वो, मैं उनको बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। वो बिल्कुल इस तरह की कन्फ्रंटेशन की तरफ और इस तरह के मामलात की तरफ नहीं जाते। और इसमें यकीनन इमरान खान साहब के बेशुमार लीगल एडवाइजर्स भी हैं और सियासी उनके मशीर भी हैं और बाकी मामलात के भी उनके मशीरान हैं। तो ये उनकी अपनी, मेरा ख्याल है इसमें ज्यादा अमल दखल है इन कंपैरिजन टू हामिद खान साहब। तो ये जो देखना ये है कि आप जिस तरह ऑनरेबल जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने कहा कि भाई आप होते कौन है कि एक पब्लिक मीटिंग में, जलसा आम में आप इवन एक जज को लीगल एक्शन लेने की धमकी दें। हु आर यू? और लीगल एक्शन की धमकी देना भी इटसेल्फ उस कोर्ट को अंडर ड्यूरस लाना है, उसको कोर्स करना है, और एक जो जो जुडिशियल प्रोसेस है उसको डिरेल करने की कोशिश है। तो ये एक ये कहना कि जी मैं बड़े तौर पर बड़ा होने की हैसियत से समझा रहा था या समझाने की मैं कोशिश कर रहा था, बुनियादी तौर पर इस वक्त जिस पाकिस्तान में जिस शख्स को सबसे ज्यादा समझने की जरूरत है वो इमरान खान साहब खुद हैं। इमरान खान साहब खुद हैं। सर, क्या यही वजह है कि कल इमरान खान साहब ने 2 से 3 दफा अपने वकील के जरिए अदालत में खुद बोलने की रिक्वेस्ट की और फिर जब चीफ जस्टिस साहब जाने लगे तो पीछे से आवाज देकर का मेरी बात सुनकर जाए, मैं कुछ बोलना चाहता हूं? तो क्या हामिद हामिद खान साहब से सेटिस्फाई नहीं हुए जो बोल रहे थे? देखिए, असल में मैं उस पॉलिटिकल एस्पेक्ट से तो नहीं बात करता, लेकिन जो कोर्ट के अंदर प्रोसीडिंग्स हैं, एज ए लॉयर और एज ए फॉर्मर जज, मैं ये समझता हूँ कि ये बाज़ औक़ात क्लाइंट जो है वो ये समझता है, और पढ़े लिखे क्लाइंट के ज्यादा मसाइल होते हैं वकला के लिए, और फिर जिस जो ये समझता हो क्लाइंट के मेरा स्टेचर बहुत बड़ा है, तो वो बाज़ औक़ात वकील की दी हुई दलील से या की हुई बात से मुतमईन नहीं होता, या कोर्ट में वो ये समझता है कि नहीं ये बात इस तरह करनी चाहिए, तो वो फिर कोशिश करता है कि उसकी बात वो खुद बात करे। लेकिन उनको ये बात सुनने की अभी स्टेज आनी है। ये लॉ में लिखा हुआ है कि जब चार्ज फ्रेम होने के बाद, एविडेंस के बाद, अगर एक्यूज खुद अपनी स्टेटमेंट देना चाहेगा तो वो भी रिकॉर्ड की जाएगी और उसकी बात भी पूरी तरह सुनी जाएगी। तो इसलिए शायद मेरा ये ख्याल है कि अदालत ने और शायद हामिद खान साहब ने भी
عمران کو مزید کرنے کے لیے ان کو کل کمٹ نہیں کیا، بات کر دینی تھی جس سے سچویشن اندیشہ ہے کہ کوئی لوز بات کر دیتے جس سے مزید کمپلیکس ہو جاتی سچویشن کورٹ کے لیے بھی اور ایون حامد خان صاحب کے لیے. سر بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن میرا اگلا سوال جو ہے وہ دیکھیں، پہلے تو ایک بے تکا جواب دیا، اس پر بھی عدالت نے عمران خان کو موقع دیا اور ہفتے بعد فرد جرم عائد ہوگی. اس پہ بھی کچھ آئینی ماہرین سمجھتے ہیں، ابھی بھی آپ کی بات سے بھی یہی لگ رہا ہے کہ عدالت کا رویہ عمران خان صاحب سے کافی نرم ہے. اس پر کیا رائے ہے؟ یہ واقعی عدالت کا رویہ عمران خان صاحب کے لیے نرم ہے؟ دیکھیں میں مطلب آنیسٹی سے یہ بات رکھتا ہوں کہ مجھے لگ یہ رہا تھا کہ عدالت اس اسٹیج تک نہیں جانا چاہتی تھی اور عدالت اس معاملے میں زیادہ اس معاملے کو طول بھی نہیں دینا چاہتی تھی. عدالت کی جج صاحبان کی یہ خواہش تھی کہ یہ ان سو مینی ورڈز اپالوجی ٹینڈر کر دیں اور اپنے رویے کے اوپر معذرت کریں کورٹ سے اور محترمہ زیبا چودھری جج صاحبہ سے، تو ہم شاید اس معاملے کو معاف کر دیں، ہم سپریم کورٹ کی ججمنٹس وغیرہ کو بیچ میں ہمیں نہ لانا پڑے. لیکن اب وہ موقع جو ہے عمران صاحب نے شاید یہ سمجھا کہ اگر میں معافی مانگوں گا یا معافی کا لفظ استعمال کروں گا تو میری حد تک ہوگی یا میری بےزتی ہوگی یا میرے پبلک میں جو ایک پولیٹیکل امیج ہے وہ ڈسٹارٹ ہوگا. تو انہوں نے یہ موقع ضائع کیا ہے اور ابھی ظاہر ہے کہ ان کا جب یہ ایویڈنس کی سٹیج آئے گی تو ان کے پچھلے بھی جتنے معاملات ہیں جو کس موقع پہ انہوں نے کیا کیا، کورٹ کی طرف سے کس طرح گریس شو کی گئی، کس طرح ان کو وارن کیا گیا، کس طرح انہوں نے ایشورنس دی، یہ سب چیزیں ریکارڈ کے اوپر آئیں گی. اور پھر جب سارا ریکارڈ آ جائے گا اور سپریم کورٹ کی ججمنٹس جو ہے وہ سامنے ہوں گی تو اس صورت میں مطلب میرے لیے ایک یہ بڑی عجیب ہوگی بات کہ اگر اس کے باوجود کورٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کو بیل آؤٹ کرتے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر، دو عدالتی معاونین بھی عمران خان کے خلاف توہین عدالت کا کیس ختم کرنے کی رائے دے رہے تھے. عدالتی معاونین کی رائے کی قانونی حیثیت کتنی ہے اور اس پر آپ کی قانونی رائے کیا ہے سر؟ دیکھیے یہ جو عدالتی معاونین ہوتے ہیں ان کو بنیادی طور پر عدالت کے دوست کہا جاتا ہے کہ عدالت اپنے ایک کسی ایشو کے اوپر سمجھتی ہے کہ جو لاء کے ایکسپرٹ ہیں اور جو ایک اچھا مقام رکھتے ہیں قانون کے شعبے میں پیشے میں، تو ان سے بھی رائے لے لی جائے کہ وہ کیا کہتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ وہ بائنڈنگ نہیں ہوتی کورٹ کے اوپر، اسی لیے ان کی رائے کے باوجود کل کورٹ نے فردر پروسیڈ کیا اور ڈیٹ فکس کر دی چارج فریم کرنے کے لیے. کورٹ ویسے اگر چاہتی تو کل ہی چارج بھی فریم کر سکتی تھی، لیکن کورٹ نے یہ زیادہ مناسب سمجھا، مزید ٹائم دیا کہ شاید ابھی بھی گڈ سینس پریویل کر جائے اور نیکسٹ ڈیٹ پہ وہ آ کے چارج فریم ہونے سے پہلے کہہ دیں کہ جی کہ میں ان سو مینی ورڈز معافی مانگتا ہوں اور مجھے جو ہے اپنے عمل پر مجھے شرمندگی ہے، مجھے معاف کر دیں. میرا خیال ہے کورٹ نے ایک اور موقع دیا ہے. کورٹ نے ایک اور موقع دیا ہے. یہ توہین عدالت کا کیس تھا جو میری سمجھ میں آتا ہے، لیکن بابر اعوان صاحب عمران خان صاحب کے قریبی ساتھی اور سینئر وکیل بھی باہر بیٹھ کر ایک بات کر رہے تھے. وہ فرما رہے تھے کہ ایک فیصلہ عدالت کے اندر سے آئے گا اور دوسرا عدالت عوام کی عدالت سے آئے گا. سر یہ تو پھر دھمکی لگا رہے تھے. دھمکی والے ایک جو کیس آلریڈی چل رہا ہے وہ اسی بات پہ چل رہا ہے کہ عدالت کو دھمکیاں لگائی جا رہے ہیں، وہ باہر بیٹھ کے پھر دھمکی لگا رہے ہیں. دیکھیں پرویز صاحب، پورے احترام کے ساتھ میرے نزدیک تو عوام کی عدالت کوئی عدالت ہوتی نہیں. ٹھیک، بالکل ایک عدالت ملکی قانون کے تحت ہے اور ایک عدالت پھر اللہ تعالیٰ کی عدالت ہے. بالکل ٹھیک. عوام کی عدالت کوئی عدالت نہیں ہوتی. پورے عوام اگر یہ ایک
کسی بروٹل مرڈر کرنے والے کو یہ کہہ دیں کہ جی کہ یہ بے گناہ ہے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق تو پڑتا ہے جو ملکی قانون کے تحت عدالتیں قائم ہیں، انہوں نے جو فیصلہ دینا ہے وہی میٹر کرے گا. یہ ایک خام خواہ اپنے آپ کو طفل تسلی والی بات ہے، اپنے آپ کو دھوکہ دینے والی بات ہے. جی اب یہ بنیادی طور پر عدالت کے اوپر ایک دباؤ ڈالنے کی یہ بھی ایک مضمون کوشش ہے کہ اچھا جی ہم تو پھر عوام میں جائیں گے، عوامی ہوگی، یہ ہوگا، سوشل میڈیا ہے، طرح کے ظاہر ہے یہ بھی ایک ٹیکٹکس ہوتے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ بابر اعوان صاحب جیسے شخصیت کے لیے جو خود وزیر قانون بھی رہے ہیں پیپلز پارٹی کے دور میں، ان کو یہ بات نہیں کہنی چاہیے تھی. یہ بات نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کو خوش کرنے کے لیے کہتے ہیں. اچھا سر، ابھی آپ نے ذکر کیا نہال ہاشمی کا. آپ نے نہال ہاشمی، دانیال عزیز اور لال چوری کا کیس بھی دیکھا ہوگا. وہ کیس عمران خان کے کیس سے مختلف کیسے ہیں، اور عمران خان پر کرمینل ایکٹ کیوں لگا ہے؟ اس کا نقصان عمران خان کو کیا ہو سکتا ہے جو کرمینل ایکٹ لگا ہے؟ یہ دیکھیں جو توہین عدالت ہے یہ 3 طرح کی ہوتی ہے. ایک سول کنٹیمپٹ ہوتی ہے، ایک جوڈیشل کنٹیمپٹ ہوتی ہے، ایک کرمنل کنٹیمپٹ ہوتی ہے. اور یہ جو کرمنل کنٹیمپٹ ہے عمران خان صاحب کے اوپر، یہ باقیوں کی نسبت زیادہ اس کے سیریس اثرات ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے یہ ایک زیادہ مطلب کمپلیکیشنز پیدا کرتا ہے کنٹیمنر کے لیے. اور یہ تو ظاہر ہے دھمکی کی ضمن میں آتا ہے، اور پھر ایک پورے پروسیس کو جو جوڈیشل پروسیس ہے اس کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش ہوتی ہے. تو یہ عمران خان صاحب والا کیس جو ہے وہ باقی جو 3 کیسز جن کا آپ نے حوالہ دیا اور جس کا حوالہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے کل کے آرڈر میں بھی دیا، یہ اب اسی لیے میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ اب ہائی کورٹ کے لیے ان تمام ججمنٹس کو ڈسٹنگوش کر کے کہ یہ اس کیس کے اوپر اپلیکیبل نہیں ہے، عمران خان صاحب کو بیل آؤٹ کرنا بڑا مشکل کام ہوگا. اور اس کے لیے پھر بہت ہی کوئی ایکسٹرا آرڈنری ججمنٹ دینی پڑے گی، جو اپیرنٹلی جو حالات ہیں، واقعات ہیں، اور جو میٹیریل اویلیبل ہے اس وقت ریکارڈ کے اوپر، اس میں مجھے پاسبل نہیں لگ رہا. پاسبل نہیں لگ رہا سر. میں چاہتا ہوں تاکہ جو سننے والے ہیں نا ان کے لیے بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں، کیونکہ جو عدالت کی کل ہیرنگ ہوئی تو اس میں عدالت نے ایک بات اور کی کہ ہم توہین عدالت کے حوالے سے سپریم کورٹ کے 2 فیصلوں کے پابند ہیں. وہ دونوں فیصلے کیا ہیں، اور ان کے مطابق ان 2 فیصلوں کے مطابق فیصلہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں صرف 2 فیصلوں کے نہیں، آرٹیکل 189 جو ہے کانسٹیٹیوشن کا، اس کے مطابق سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ ہے وہ ہائی کورٹ اور باقی تمام کورٹس کے اوپر بائنڈنگ ہوتا ہے. ٹھیک. اس لیے جن فیصلوں کا حوالہ کل کے آرڈر میں موجود ہے وہ نہال ہاشمی صاحب کا کیس ہے، طلال عزیز صاحب کا کیس ہے، دانیال عزیز صاحب کا کیس، چوری کا کیس ہے، ارد شیرکاوستی کا کیس ہے، شاہد اور رفضئی کا کیس ہے، ایون اسلام آباد ہائی کورٹ کا اپنا جناب چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا عاشق فردوس اوان صاحبہ کا کیس ہے. ان سب کیسز کا حوالہ دیا گیا ہے کل کے آرڈر میں. اور اس لیے یہ بڑی ایک مطلب ظاہر ہے پڑھنے والے ایک سننے والوں کو شاید اس کا ادراک نہ ہو، لیکن یہ ایک بڑی سیریس چیز ہے کہ سپریم کورٹ کے کسی فیصلے سے ہائی کورٹ کا مطلب کرنا کہ یہ ڈسٹنگوش کرنا اس فیصلے کو فیکٹس اور سرکمسٹانسز آف دا کیس ایک مشکل ٹاسک ہوتا ہے. اور یہ اتنے فیصلوں کو ڈسٹنگوش کرنا مزید مشکل ٹاسک ہوگا. اور پھر جس طرح پہلے میں نے آپ سے عرض کی کہ پچھلا رویہ، پچھلا کنڈکٹ اور پچھلا جو کچھ عمل ہوتا رہا ہے کہ ایک شخص اس طرح کا ہیبچول ہے، غیر ذمہ دار ہے، اور وہ اس طرح کی گفتگو جو ہے وہ عادی ہے اس طرح کی گفتگو کرنے کا اور اداروں کو پریشر میں لانے کا. تو اس لیے میں عمران خان صاحب کے لیے سوائے ایک چیز کے کہ وہ معافی مانگ لیں
in so many words, اور اس معافی کو کورٹ بونا فائڈی کنسیڈر کر لے کہ ہاں جی یہ جو معافی انہوں نے مانگی ہے یہ بونا فائڈی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی راستہ عمران خان صاحب کے لیے نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن کل جب یہ دلائل دیے جا رہے تھے تو وہاں پہ حکومتی وکیل نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ عادی مجرم ہے عدالتوں کی اس طرح کے بے حرمتی کرنے میں۔ لیکن آگے چلتے ہیں، عمران خان سے ہٹ کر دو سوال سر اور ہیں۔ بڑا اہم ایک مطلب جو چیز ہے وہ مریم نواز صاحب کا پاسپورٹ لاہور ہائی کورٹ کے پاس ہے، وہ جب بھی واپسی کے لیے درخواست دائر کرتی ہیں بینچ ٹوٹ جاتا ہے، اب چوتھی بار بھی بینچ ٹوٹ گیا ہے، اس پر آپ کی کیا رائے ہے سر؟ دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ہائی کورٹ کے جج یا سپریم کورٹ کے جج جن کو کیس انٹرسٹ کیا جاتا ہے، وہ اگر اس کیس کو سننے سے انکار کرتے ہیں تو وہ اپنے حلف کی جو ہے وہ خلاف ورزی کرتے ہیں۔ اچھا جی، دیکھیں ہم نے حلف اٹھایا ہوا ہوتا ہے جی کہ ہمارے پاس جو بھی کیس آئے گا ہم اس کا آئین قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے، اور بغیر کسی خوف اور بغیر کسی دباؤ کے اور بغیر کسی فیور کے ہم فیصلہ کریں گے۔ یہ کون سی بات ہوئی کہ آپ انکار کر دیں کیس سننے سے اور کسی بھی لیٹیگینٹ کی ایگنی کو اور یا مزری کو آپ پرولانگ کریں؟ This is not fair on the part of any judge who recused himself on this ground کہ جی سیاسی کیس ہے۔ بھئی آپ نے تو جب حلف اٹھایا ہے تو آپ نے تو یہی حلف اٹھایا ہے نا کہ آپ کے پاس جو بھی میٹر آئے گا آپ نے اس کو ان اکارڈنس وتھ لا اس کا ڈیسیژن کرنا ہے۔ آپ ڈیسیژن لیں، آپ ریکیوز کر دیں نا، ریفیوز کر دیں، ان کی ریکویسٹ ڈکلائن کر دیں کہ جی کہ نہیں ہم نہیں سمجھتے کہ ان کو پاسپورٹ واپس ملنا چاہیے۔ ان کے پاس کم از کم دوسرے فورم پہ جانے کی ریمیڈی تو اویلیبل ہو۔ یہ مریم صاحبہ ہوں، عمران خان صاحب ہوں، بلاول صاحب ہوں، کوئی بھی ہو، کوئی عام شہری ہو، میں اس کے لیے بات کر رہا ہوں کہ یہ طرز عمل جو جج صاحبان نے اپنا رکھا ہے یہ مناسب نہیں ہے، اور یہ وہ اپنے حلف کی پاسداری نہیں کر رہے اس طریقے سے، اور یہ حلف کی پاسداری نہ کرنا بڑے سیریس کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں اس کے۔ ایک لائن میں وجہ کیا ہو سکتی ہے بار بار ٹوٹنے کی اور کیس نہ سننے کی؟ ڈر، خوف، کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کس چیز کا ڈر خوف ہو سکتا ہے؟ وجہ یہ دیکھیں، وجہ ایک بظاہر جو وجہ نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ جی کہ جو ایک ڈرم بیٹنگ شروع ہو جاتی ہے سوشل میڈیا پر ایک مخصوص جماعت کی طرف سے اور اس کے جو فالوورز ہیں ان کی طرف سے، یہ جج صاحب کے اندر کا خوف یہ ان کو کہتا ہے کہ پتہ نہیں ہمارے عزت محفوظ نہیں رہے گی، ہمیں گالیاں نکالی جائیں گی، ہمارے ساتھ بڑا برا طرز عمل اپنایا جائے گا۔ تو بظاہر تو یہی وجہ ہے، ادروائز دوسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی پارٹی کسی جج کو اپروچ کرے کہ جی کہ یہ میرا ایک میٹر ہے، اس میں آپ میرے اگینسٹ کسی پارٹی کے اگینسٹ فیصلہ کریں یا فیور میں فیصلہ کریں، تو وہ پھر جج صاحب جب ریکیوز کرتے ہیں تو وہ باقاعدہ لکھواتے ہیں اس بات کو کہ جی کہ مجھے اس کیس میں اپروچ کیا گیا ہے اس لیے میں اس کیس کو نہیں سنتا ہوں۔ لیکن اگر جو دلیری کا اصل میں عنصر جو ہے نا جج کے لیے، میرے نزدیک جج کا پڑھا لکھا ہونا، اس کا ڈیسنٹ ہونا، اس کی انٹیگریٹی کا ہونا، اس کی آئیڈنس کا ہونا، ساری چیزیں اپنی جگہ درست، لیکن اگر ایک جج دلیر نہیں ہے نا تو وہ اس کی باقی ساری صلاحیتیں بیکار ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے سر، آخری سوال ہے، شوکت ترین کی آڈیو کال میں ملک مخالفت بات کی، اگر وہ ثابت ہو جاتی ہے تو کیا ان پر بھی آرٹیکل 6 لگ سکتا ہے؟ اور اگر عمران خان کا نام بھی اس میں آتا ہے تو کیا وہ بھی اس کی زد میں آ سکتے ہیں؟ یہ ذرا سوال ریپیٹ کیجئے گا، وہ بریک تھی آپ کا سوال جی سن نہیں سکا۔ جی میں دوبارہ کرتا ہوں، شوکت ترین کی آڈیو کال میں ملک مخالفت کی بات کی گئی ہے کہ اگر وہ ثابت ہو جاتی ہے تو کیا ان پر بھی آرٹیکل 63 لگ سکتا ہے؟ اور اگر عمران خان کا نام بھی اس میں آتا ہے تو کیا وہ بھی اس کی زد میں آ سکتے ہیں؟
जी बिल्कुल, ये तो देखे ना, ये तो पाकिस्तान के ऊपर एक जंग मुसल्लत करने वाली बात है। जंग सिर्फ इस तरह से मुसल्लत नहीं होती कि तोपों के साथ, राकेट के साथ या हवाई जहाजों के साथ हमला कर दिया जाए। आप मुआशी जंग अगर उसमें करते हैं और उसमें अपने मुल्क को आप नुकसान पहुंचाते हैं, अगर हमारा मुल्क दिवालिया हो जाता है, यहाँ के लोग कहत की सूरत पैदा हो जाती है, तो ये बड़ा एक सीरियस ऑफेंस है। और इसमें जाहिर है जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं, या जिनकी बिहेस्ट पे या जिनकी इंस्टिगेशन पे, परसुएशन पे ये सारे काम हुए हैं, वो सारे इसमें रिस्पॉन्सिबल हैं। और इसमें ताज़ीरात पाकिस्तान की सेक्शन 124 के तहत केस दर्ज हो सकता है। और मेरा ख्याल है शायद किसी जगह पे ये कोई इस तरह की एफर्ट की भी गई है। तो ये तो पूरी एक कंस्पायरेसी है, और कंस्पायरेसी अगेंस्ट द कंट्री एक सीरियस ऑफेंस है, और जिसके सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हैं। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। सर बहुत शुक्रिया, आपकी तमाम बातों से हमने मतलब यही निकाला है, सुनने वाले भी यही सवाल कर रहे हैं कि इमरान खान अगर माफी भी मांग ले तो भी अदालत के लिए इमरान खान को माफ करना काफी मुश्किल होगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला की जात आपको खुश रखे, सलामत रखे, अल्लाह ताला की जात आपको अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। जी जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह मेहरबानी। खैर, थैंक यू सर, शुक्रिया सर, शुक्रिया। जी, इमरान खान साहब अगर माफी भी मांग लेना तो अदालत के लिए माफ करना काफी मुश्किल काम होगा। इमरान खान को अदालत ने 2 मौके दिए कि आप माफी मांग लें तो हम लोग किसी भी तरह से इस केस को रफा दफा कर दें। शौकत जी सिद्दीकी साहब ये फरमा रहे थे कि अदालत इस मौके तक आना ही नहीं चाहती थी, इस जगह तक आना ही नहीं चाहती थी, लेकिन अदालत को आना पड़ा क्योंकि इमरान खान साहब अपनी हठधर्मी पर कायम हैं। जब उनसे ये सवाल किया गया कि इमरान खान साहब खुद रोस्टर में आकर बोलना, तो उन्होंने कहा जी कि जब कोई भी इंसान अपने आप को हर चीज से बड़ा समझता है, हर चीज से बालातर समझता है, तो वो फिर ना जजों से सेटिस्फाई होता है, ना ही अपने वकील से। इसलिए इमरान खान साहब बार बार ये जिद कर रहे थे कि वो खुद बात करना चाहते हैं। जहां तक उनकी खुद बात करने, लेकिन अदालत को इस बात का अंदाजा था कि अगर इमरान खान साहब तशरीफ लाएंगे तो मजीद इसमें बगाड़ पैदा होगा। पहले ही चीजें नहीं संभाली जा रही, और अगर इमरान खान साहब रोस्टर पर आ गए तो वो मजीद केस खराब करेंगे जो इमरान खान साहब के हक में नहीं जाएगा। फिर हमने अगला सवाल उनसे ये भी पूछा, तो क्या इससे साबित नहीं होता कि रवैया काफी नरम है अदालत का इमरान खान साहब साहब? तो इस पर भी उन्होंने कहा जी ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, इसमें इस किस्म का आंसर मौजूद है कि इमरान खान साहब के लिए अदालत का रवैया काफी है। उन्होंने ये भी फरमाया, जब उनसे पूछा कि पिछले प्रोग्राम में उन्होंने फरमाया था कि इमरान खान साहब को अगर हाईकोर्ट माफ कर भी दे तो असल माफी उनको उस अदालत से मांगनी पड़ेगी या उस जज साहिबा से मांगनी पड़ेगी जिनको उन्होंने धमकी लगाई। उनको मौका दे चुकी है, और दूसरी दफा जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपको जी अल्लाह का तकलीफ दी शुक्र है। है क्योंकि आपसे बेहतर इस पर बात करने के लिए हमें ढूंढना मुश्किल हो रहा था, तो हमने कहा चलो आपसे इस पे रहनुमाई लेते हैं। सोशल मीडिया पर बहुत सारी बातें चल रही थी, तो उसके लिए सर वक्त के लिए शुक्रिया। सर इमरान खान साहब के बारे में जो अदालत ने कल फैसला सुनाया है, अब इन पर फर्दे जुर्म आयद होगी, इसको आप किस नजर से देखते हैं सर? देखिए, ये बड़ी एक अहम पेशरफ्त है। उसकी एक बुनियादी वजह ये है कि जो इमरान खान साहब ने एक पहले शो काज नोटिस के रिप्लाई में अपना जवाब दाखिल किया, और फिर अदालत उससे बज़ाहिर मुतमईन नहीं थी, इसलिए अदालत ये चाहती थी कि इमरान खान साहब कोई ऐसा जवाब दाखिल करें जिसमें उनको अपने किए पर नदामत हो और वो बाकायदा माफ़ी मांगे। जी दूसरा भी जो जवाब दाखिल हुआ, उससे भी अदालत ने यही कहा कि हम इससे मुतमईन नहीं हैं। तो इससे एक नतीजा तो ये अखज़ किया जा सकता है कि ज़ाहिर है अदालत ने जो भी एक्सप्लेनेशन अब तक इमरान खान साहब ने दी है उससे मुतमईन नहीं हुई। और अब ये नेक्स्ट स्टेप है, जब जब बाकायदा एक उनके खिलाफ ट्रायल शुरू होगा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के एक्ट के तहत। और ये चार्ज जो है वो फ्रेम 22 तारीख को होना है।
اور اس کے بعد کورٹ جو ہے ایویڈنس اگر کال کرنا چاہے گی تو ایویڈنس کال کرے گی، اگر ایفیڈیوٹ سیک کرے گی یا دوسری سائڈ کو موقع ملے گا وہ دیں. تو ابھی یہ ایک پروسیس چلے گا اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ پروسیس کتنا لمبا چلتا ہے. بالکل ٹھیک سر، چونکہ ہمارا پروگرام عام آدمی دیکھتا ہے، سوشل میڈیا پر دیکھتا ہے، سب کو فرد جرم کا اندازہ نہیں کیا ہوتی ہے، ذرا اس کو ایکسپلین کریں گے اور پھر یہ بھی بتا دیں کہ فرد جرم عائد ہونے کے بعد مطلب ابھی آپ نے بتایا کہ کیا ہوگا، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ذرا اس کو مزید کھول دیں، ذرا مزید عام انسان کو پتہ لگے یہ کیا ہے. دیکھیں فرد جرم سے مراد یہ ہے کہ عدالت کی طرف سے ایک باقاعدہ ایک ٹرائل شروع کیا جاتا ہے اور ملزم کو یہ بتایا جاتا ہے کہ تمہارے اوپر یہ الزام ہے اور اس الزام کے تحت جو فلاں قانون کی دفعہ ہے اس کے تحت یہ جرم سرزد ہوا ہے. بادی و نظر میں ظاہر ہے وہ ہوتا ہے بادی و نظر میں. اور اب آپ اس کے اوپر کیا کہتے ہیں؟ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ وہ پلیڈ گلٹی کر لے کہ لے ٹھیک ہے جی یہ میں نے جو جرم کیا ہے میں اس کو مانتا ہوں، اور ظاہر ہے اس کے مطابق پھر اس کو سزا دے دی جاتی ہے. اگر وہ کہتا ہے نہیں میں نے یہ جرم نہیں کیا تو پھر عدالت جو ہے وہ ایویڈنس کی طرف جاتی ہے، ایویڈنس کال کرتی ہے، میٹیریل جو اس کے پاس اویلیبل ہوتا ہے اس کو ریکارڈ کے اوپر لایا جاتا ہے. پھر ایکیوز کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ اگر کسی گواہ کے اوپر جرح کرنا چاہے تو وہ جرح کر سکتا ہے، سوائے اس جج کے جس جج کی طرف سے یہ کمپلینٹ ہو کہ اس نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی ہے. تو اس کے بعد ظاہر ہے اگر وہ اپنی صفائی میں کوئی گواہ پیش کرنا چاہے گا تو اس کا بھی اس کو موقع دیا جائے گا. اور پھر پروسیکیوٹر اپوائنٹ کر دیا جاتا ہے، جس دن چارج فریم ہوتا ہے اسی دن پروسیکیوٹر اپوائنٹ کر دیا جاتا ہے. اور اس کیس میں میرا خیال ہے کہ جو اسلام آباد کے ایڈوکیٹ جنرل ہیں ان کو پروسیکیوٹر مقرر کیا جائے گا، اور پھر اس کے مطابق جس طرح ایک عام مقدمے کی کارروائی ہوتی ہے اس طرح ہوگی. اچھا سر، سینئر قانون دان بھی ہیں، آپ کی نظر میں اگر توہین عدالت کیس میں فرد جرم عائد ہو جائے تو کتنے فیصد سزا کے چانس ہوتے ہیں، یا کتنے فیصد مطلب آگے جا کے جو ملزم ہوتا ہے اس کو اس میں فائدہ بھی ہو سکتا ہے یا اس کو سزا نہیں بھی ہو سکتی؟ دیکھیں یہ تو فرد جرم جو ہے اس کا عائد ہونا کوئی یہ گارنٹی نہیں ہے کہ سزا لازمی طور پر سزا ہوگی. جی ایکویٹل بھی ہو سکتی ہے ایکیوز کی، اور ساتھ یہ بھی ہے کہ اگر کورٹ یہ سمجھے کہ اس میں تھوڑا کچھ پہلو ہے لیکن یہ سزا دینے کے لیے کافی نہیں ہے تو وہ کورٹ باقاعدہ ریپریمانڈ کرتی ہے اور ساتھ یہ وارن کرتی ہے کہ فیوچر میں آپ جو ہے وہ کیئرفل رہیں. لیکن اس میں ایک پہلو بڑا اہم ہے اور وہ یہ ہے کہ قانون میں جو توہین عدالت کا قانون ہے اس میں ایکیوز کو بہرحال ایک یہ لیوریج دی گئی ہے کہ وہ کسی بھی سٹیج آف پروسیڈنگز پر اگر کورٹ سے کہے کہ جی کہ میں اپنی غلطی مانتا ہوں اور میں معافی کا طلبگار ہوں، معافی کا خواستگار ہوں، تو کورٹ اگر یہ سمجھے کہ یہ اس نے معافی نیک نیتی سے مانگی ہے تو کورٹ اس کی معافی کو ایکسپٹ کر کے پروسیڈنگز کو ڈراپ بھی کر سکتی. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. یہ کل کہا بھی ہے چیف جسٹس صاحب نے کہ اگر اس کیس کو دوران کسی بھی جگہ پہ عمران خان صاحب معافی مانگ لیں تو اس کو کنسیڈر کیا جائے گا اور وہ اس پہ اس حساب سے لگائی جائے گی. لیکن یہاں پر سر عمران خان صاحب معافی مانگنے کے موڈ میں لگتے تو نہیں ہے، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ ظاہر ہے عدالت 2 دفعہ ان کو موقع دے چکی ہے اور دوسری دفعہ موقع دینے کا مقصد بھی یہی تھا کہ وہ معافی مانگ لیں تاکہ کیس ختم ہو جائے. عمران خان صاحب کی دیکھیں معافی کا تو وہ مانگیں گے، وہ ہو سکتا ہے 22 تاریخ کو ہی وہ معافی مانگ لیں. لیکن اب ایک اور بڑا اہم پہلو جو ہے وہ آ گیا چارج فریم ہونے کے بعد. اس سے پہلے کیفیت مختلف تھی، وہ یہ تھی کہ اب جو آرڈر کل ہائی کورٹ نے اپنا لکھا ہے اس میں 6-7 فیصلوں کا حوالہ دیا گیا ہے، اور اس میں نہال ہاشمی صاحب کا کیس بالخصوص بہت اہم ہے کہ انہوں نے کورٹ سے غیر مشروط معافی بھی مانگ لی تھی.
لیکن اس کے باوجود بھی کیا. یہ مانگ لینا اٹ سیلف جو ہے وہ کوئی سفیشینٹ نہیں ہے کہ لازمی طور پر کورٹ کے اوپر یہ بائنڈنگ ہے کہ اس معافی کو ایکسیپٹ کرے. کورٹ کی ڈسکریشن ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر کورٹ یہ بات بھی مد نظر رکھتی ہے کہ یہ اس جو بھی کنٹینر ہے یا ایکیوز ہے کورٹ کے سامنے, اس کا ٹریک ریکارڈ کیا ہے. آپ کے سامنے ہی ہے, عمران خان صاحب نے ماضی میں بھی بہت سے موقعوں پر, حتیٰ کہ سپریم کورٹ میں, الیکشن کمیشن میں اور بھی موقع پہ اس طرح کی باتیں کی تھی, غیر محتاط بلکہ توہین آمیز باتیں کی تھیں, اور اس پر ان کو معاف کیا گیا تھا. تو جو شخص کرمنل جو جورس پروڈنس ہے, جو ہمارے پریکٹس ہے, اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ڈسکریشن ہے یا جو لیٹیٹیوڈ ہے وہ ہیبچول کرمنل کو نہیں دیا جاتا. اور اس لیے ان سپریم کورٹ کے ان فیصلوں کی روشنی میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہائی کورٹ کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا کہ وہ ان تمام فیصلوں کو ڈسٹنگوش کرے اور پھر کہے جی کہ ہم یہ فیصلے جو ہے اس کیس کے اوپر اپلیکیبل نہیں ہوتے. ویسے تو کرمنل لا میں جہاں پہ کورٹس چاہتی ہیں وہ کہہ دیتے ہیں ایوری کیس ہیز اٹس اون فیکٹس اینڈ میرٹس, لیکن یہاں پہ سچویشن مجھے خاصی جو ہے وہ ڈیفیکلٹ لگ رہی ہے عمران خان صاحب کے لیے. کافی مشکل لگ رہی ہے عمران خان صاحب کے لیے. ہمارے پچھلے پروگرام نے آپ نے یہ فرمایا تھا کہ اگر ہائی کورٹ فیصلہ کر بھی لے عمران خان صاحب کو معاف کرنے کا, تو اصل معافی وہی جج صاحبہ دیں گی جن کی شان میں گستاخی ہوئی ہے. اس پر کیا فرمائیں گے آپ؟ جی بالکل, میں اپنی اس اوپینین پر بالکل قائم ہوں, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان صاحب نے جو اپنا جواب دیا ہے, اسی لیے انہوں نے زیبا چودھری صاحبہ کے حوالے سے بھی ذکر کیا ہے, جو ہماری جج صاحبہ ہیں, کہ ان کی بھی اگر دل آزاری ہوئی ہے تو مجھے افسوس ہے, دس اینڈ دیٹ. تو یہ ایک بڑی ایک سچویشن ایسی ہے کہ ظاہر ہے کہ ہائی کورٹ ریفر کرے گی معاملہ اگر زیبا چودھری صاحبہ کی طرف سے, ایڈیشنل سیشن جج صاحبہ سے, اور وہ ساتھ یہ لکھے گی کہ we expect from the learned judicial officer to show grace فلاں فلاں, لیکن یہ ایکسپیکٹیشن ہے. باقی اگر وہ جج صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ نہیں میں تو لائف ظاہر ہے میری ڈسٹرب ہوئی ہے, میری پورے معاشرے میں جو ہزیمت ہوئی ہے, میری فیملی لائف پہ اثرات پڑے ہیں, تو پھر ظاہر معاملہ تو پھر کسی اور طرف ہی چلا جائے گا, کسی اور طرف چلا جائے گا. اچھا سر, کیونکہ سوشل میڈیا کا پروگرام ہے, عمران خان صاحب نے عدالت میں جو جواب جمع کروایا ہے, کہا جا رہا ہے اس میں اسلامک ٹچ بھی دیا گیا ہے اور جج صاحبہ کو دھمکی کا جواز بھی پیش کیا گیا. اس طرح کا جواب آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ حامد خان صاحب جیسے وکیل کا مشورہ ہوگا یا عمران خان صاحب کی اپنی مرضی کے مطابق جواب تیار کیا گیا؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ حامد خان صاحب جیسے ایک باصول اور بہت ہی کول اینڈ کمپوز شخصیت کے مشورے کے مطابق یہ جواب ہے. وہ بالکل اس طرح کی, میرے ذاتی وکیل ہیں وہ, میں ان کو بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں, وہ بالکل اس طرح کی کنفرنٹریشن کی طرف اور اس طرح کے معاملات کی طرف نہیں جاتے. اور اس میں یقیناً عمران خان صاحب کے بے شمار لیگل ایڈوائزر بھی ہیں اور سیاسی ان کے مشیر بھی ہیں اور باقی معاملات کے بھی ان کے مشیران ہیں. تو یہ ان کی اپنی, میرا خیال ہے اس میں زیادہ عمل دخل ہے ان کمپیریزن ٹو حامد خان صاحب. تو یہ جو دیکھنا یہ ہے کہ آپ جس طرح آنریبل جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا کہ بھئی آپ ہوتے کون ہیں کہ ایک پبلک میٹنگ میں, جلسہ عام میں آپ ایون ایک جج کو لیگل ایکشن لینے کی دھمکی دیں. ہو آر یو؟ اور لیگل ایکشن کی دھمکی دینا بھی اٹ سیلف اس کورٹ کو انڈر ڈیورس لانا ہے, اس کو کورس کرنا ہے, اور ایک جو جوڈیشل پروسیس ہے اس کو ڈیریل کرنے کی کوشش ہے. تو یہ ایک یہ کہنا کہ جی میں بڑے طور پر بڑا ہونے کی حیثیت سے سمجھا رہا تھا یا سمجھانے کی میں کوشش کر رہا تھا, بنیادی طور پر اس وقت جس پاکستان میں جس شخص کو سب سے زیادہ
समझने की जरूरत है वो इमरान खान साहब खुद हैं। इमरान खान साहब खुद हैं। सर, क्या यही वजह है कि कल इमरान खान साहब ने 2 से 3 दफा अपने वकील के जरिए अदालत में खुद बोलने की रिक्वेस्ट की, और फिर जब चीफ जस्टिस साहब जाने लगे तो पीछे से आवाज देकर का मेरी बात सुनकर जाए, मैं कुछ बोलना चाहता हूं? तो क्या हामिद हामिद खान साहब से सेटिस्फाई नहीं हुए जो बोल रहे थे? देखिए, असल में मैं उस पॉलिटिकल एस्पेक्ट से तो नहीं बात करता, लेकिन जो कोर्ट के अंदर प्रोसीडिंग्स हैं, एज ए लॉयर और एज ए फॉर्मर जज, मैं ये समझता हूँ कि ये बाज़ औक़ात क्लाइंट जो है वो ये समझता है, और पढ़े लिखे क्लाइंट के ज्यादा मसाइल होते हैं वकला के लिए, और फिर जो ये समझता हो क्लाइंट के मेरा स्टेचर बहुत बड़ा है, तो वो बाज़ औक़ात वकील की दी हुई दलील से या की हुई बात से मुतमईन नहीं होता, या कोर्ट में वो ये समझता है कि नहीं ये बात इस तरह करनी चाहिए, तो वो फिर कोशिश करता है कि उसकी बात वो खुद बात करे। लेकिन उनको ये बात सुनने की अभी स्टेज आनी है। ये लॉ में लिखा हुआ है कि जब चार्ज फ्रेम होने के बाद, एविडेंस के बाद, अगर एक्यूज खुद अपनी स्टेटमेंट देना चाहेगा तो वो भी रिकॉर्ड की जाएगी और उसकी बात भी पूरी तरह सुनी जाएगी। तो इसलिए शायद मेरा ये ख्याल है कि अदालत ने और शायद हामिद खान साहब ने भी इमरान को मजीद जाने के लिए उनको कमिट नहीं किया, बात कर देनी थी, जिससे सिचुएशन अंदेशा है कि कोई लूज बात कर देते जिससे मजीद कॉम्प्लेक्स हो जाती सिचुएशन कोर्ट के लिए भी और इवन हामिद खान साहब के लिए। सर, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन मेरा अगला सवाल जो है वो देखें, पहले तो एक बेतुका जवाब दिया, इस पर भी अदालत ने इमरान खान को मौका दिया और हफ्ते बाद फर्द जुर्म आयद होगी, इस पे भी कुछ आईनी माहरीन समझते हैं, अभी भी आपकी बात से भी यही लग रहा है कि अदालत का रवैया इमरान खान साहब से काफी नरम है। इस पर क्या राय है? ये वाकई अदालत का रवैया इमरान खान साहब के लिए नरम है? देखिए, मैं मतलब ऑनेस्टी से ये बात रखता हूँ कि मुझे लग ये रहा था कि अदालत इस स्टेज तक नहीं जाना चाहती थी, और अदालत इस मामले में ज्यादा इस मामले को तूल भी नहीं देना चाहती थी। अदालत की जज साहिबान की ये ख्वाहिश थी कि ये इन सो मैनी वर्ड्स अपॉलोजी टेंडर कर दें और अपने रवैये के ऊपर माजरत करें कोर्ट से और मोहतरमा ज़ेबा चौधरी जज साहिबा से, तो हम शायद इस मामले को माफ कर दें, हम सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स वगैरह को बीच में हमें ना लाना पड़े। लेकिन अब वो मौका जो है इमरान साहब ने शायद ये समझा कि अगर मैं माफी मांगूंगा या माफी का लफ्ज इस्तेमाल करूंगा तो मेरी हद तक होगी या मेरी बेइज्जती होगी या मेरे पब्लिक में जो एक पॉलिटिकल इमेज है वो डिस्टॉर्ट होगा। तो उन्होंने ये मौका जाया किया है, और अभी जाहिर है कि उनका जब ये एविडेंस की स्टेज आएगी तो उनके पिछले भी जितने मामलात हैं, किस किस मौके पे उन्होंने क्या किया, कोर्ट की तरफ से किस तरह ग्रेस शो की गई, किस तरह उनको वार्न किया गया, किस तरह उन्होंने एश्योरेंसेस दी, ये सब चीजें रिकॉर्ड के ऊपर आएंगी। और फिर जब सारा रिकॉर्ड आ जाएगा और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स जो है वो सामने होंगी, तो उस सूरत में मैं मतलब मेरे लिए एक ये बड़ी अजीब होगी बात कि अगर उसके बावजूद कोर्ट जो है वो इमरान खान साहब को बेल आउट कर दे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा सर, 2 अदालती मामनीन भी इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत का केस खत्म करने की राय दे रहे थे। अदालती मामनीन की राय की कानूनी हैसियत कितनी है, और इस पर आपकी कानूनी राय क्या है सर? देखिए, ये जो अदालती मामनीन होते हैं इनको बुनियादी तौर पर अदालत के दोस्त कहा जाता है कि अदालत अपने एक किसी इशू के ऊपर समझती है कि जो लॉ के एक्सपर्ट हैं और जो एक अच्छा मुकाम रखते हैं कानून के शोबे में, पेशे में,
تو ان سے بھی رائے لے لی جائے کہ وہ کیا کہتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ وہ بائنڈنگ نہیں ہوتی کورٹ کے اوپر، اسی لیے ان کی رائے کے باوجود کل کورٹ نے فردر پروسیڈ کیا اور ڈیٹ فکس کر دی چارج فریم کرنے کے لیے. کورٹ ویسے اگر چاہتی تو کل ہی چارج بھی فریم کر سکتی تھی، لیکن کورٹ نے یہ زیادہ مناسب سمجھا، مزید ٹائم دیا کہ شاید ابھی بھی گڈ سینس پریویل کر جائے اور نیکسٹ ڈیٹ پہ وہ آ کے چارج فریم ہونے سے پہلے کہہ دیں کہ جی کہ میں ان سو مینی ورڈز معافی مانگتا ہوں اور مجھے جو ہے اپنے عمل پر مجھے شرمندگی ہے، مجھے معاف کر دیں. میرا خیال ہے کورٹ نے ایک اور موقع دیا ہے. کورٹ نے ایک اور موقع دیا ہے. یہ توہین عدالت کا کیس تھا جو میری سمجھ میں آتا ہے، لیکن بابر اعوان صاحب، عمران خان صاحب کے قریبی ساتھی اور سینئر وکیل بھی باہر بیٹھ کر ایک بات کر رہے تھے. وہ فرما رہے تھے کہ ایک فیصلہ عدالت کے اندر سے آئے گا اور دوسرا عدالت عوام کی عدالت سے آئے گا. سر یہ تو پھر دھمکی لگا رہے تھے. دھمکی والے ایک جو کیس آلریڈی چل رہا ہے وہ اسی بات پہ چل رہا ہے کہ عدالت کو دھمکیاں لگائی جا رہے ہیں، وہ باہر بیٹھ کے پھر دھمکی لگا رہے ہیں. دیکھیں پرویز صاحب، پورے احترام کے ساتھ میرے نزدیک تو عوام کی عدالت کوئی عدالت ہوتی نہیں. ٹھیک، بالکل ایک عدالت ملکی قانون کے تحت ہے اور ایک عدالت پھر اللہ تعالیٰ کی عدالت ہے. بالکل ٹھیک. عوام کی عدالت کوئی عدالت نہیں ہوتی. پورے عوام اگر یہ ایک کسی بروٹل مرڈر کرنے والے کو یہ کہہ دیں کہ جی کہ یہ بے گناہ ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق تو پڑتا ہے جو ملکی قانون کے تحت عدالتیں قائم ہیں، انہوں نے جو فیصلہ دینا ہے وہی میٹر کرے گا. یہ ایک خام خواہ اپنے آپ کو طفل تسلی والی بات ہے، اپنے آپ کو دھوکہ دینے والی بات ہے. جی اب یہ بنیادی طور پر عدالت کے اوپر ایک دباؤ ڈالنے کی یہ بھی ایک مضمون کوشش ہے کہ اچھا جی ہم تو پھر عوام میں جائیں گے، عوامی ہوگی، یہ ہوگا، سوشل میڈیا ہے، طرح کے ظاہر ہے یہ بھی ایک ٹیکٹکس ہوتے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ بابر اعوان صاحب جیسے شخصیت کے لیے جو خود وزیر قانون بھی رہے ہیں پیپلز پارٹی کے دور میں، ان کو یہ بات نہیں کہنی چاہیے تھی. یہ بات نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کو خوش کرنے کے لیے کہتے ہیں. اچھا سر، ابھی آپ نے ذکر کیا نہال ہاشمی کا. آپ نے نہال ہاشمی، دانیال عزیز اور طلال چوری کا کیس بھی دیکھا ہوگا. وہ کیس عمران خان کے کیس سے مختلف کیسے ہیں اور عمران خان پر کرمینل ایکٹ کیوں لگا ہے؟ اس کا نقصان عمران خان کو کیا ہو سکتا ہے جو کرمینل ایکٹ لگا ہے؟ یہ دیکھیں جو توہین عدالت ہے یہ 3 طرح کی ہوتی ہے. ایک سول کنٹیمپٹ ہوتی ہے، ایک جوڈیشل کنٹیمپٹ ہوتی ہے، ایک کرمنل کنٹیمپٹ ہوتی ہے. اور یہ جو کرمنل کنٹیمپٹ ہے عمران خان صاحب کے اوپر، یہ باقیوں کی نسبت زیادہ اس کے سیریس اثرات ہوتے ہیں اور ظاہر ہے یہ ایک زیادہ مطلب کمپلیکیشنز پیدا کرتا ہے کنٹیمنر کے لیے. اور یہ تو ظاہر ہے دھمکی کی ضمن میں آتا ہے اور پھر ایک پورے پروسیس کو جو جوڈیشل پروسیس ہے اس کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش ہوتی ہے. تو یہ عمران خان صاحب والا کیس جو ہے وہ باقی جو 3 کیسز جن کا آپ نے حوالہ دیا اور جس کا حوالہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے کل کے آرڈر میں بھی دیا، یہ اب اسی لیے میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ اب ہائی کورٹ کے لیے ان تمام ججمنٹس کو ڈسٹنگوش کر کے کہ یہ اس کیس کے اوپر اپلیکیبل نہیں ہے، عمران خان صاحب کو بیل آؤٹ کرنا بڑا مشکل کام ہوگا اور اس کے لیے پھر بہت ہی کوئی ایکسٹرا آرڈنری ججمنٹ دینی پڑے گی جو اپیرنٹلی جو حالات ہیں، واقعات ہیں اور جو میٹیریل اویلیبل ہے اس وقت ریکارڈ کے اوپر، اس میں مجھے پاسبل نہیں لگ رہا. سر میں چاہتا ہوں تاکہ جو سننے والے ہیں نا ان کے لیے بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں، کیونکہ جو عدالت کی کل ہیرنگ ہوئی تو اس میں عدالت نے ایک بات اور کی کہ ہم توہین عدالت کے حوالے سے سپریم کورٹ کے 2 فیصلوں کے پابند ہیں. وہ دونوں فیصلے کیا ہیں اور ان کے مطابق ان 2 فیصلوں کے مطابق فیصلہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں صرف 2 فیصلوں کے نہیں، آرٹیکل 189 جو ہے کانسٹیٹیوشن کا، اس کے مطابق سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ ہے وہ ہائی کورٹ اور باقی تمام کورٹس کے اوپر بائنڈنگ ہوتا ہے. ٹھیک.
اس لیے جن فیصلوں کا حوالہ کل کے آرڈر میں موجود ہے وہ نہال ہاشمی صاحب کا کیس ہے، طلال عزیز صاحب کا کیس ہے، دانیال عزیز صاحب کا کیس کا کیس ہے، ارد شیر کاوستی کا کیس ہے، شاہد اور رغزئی کا کیس ہے، ایون اسلام آباد ہائی کورٹ کا اپنا جناب چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا عاشق فردوس اوان صاحبہ کا کیس ہے. ان سب کیسز کا حوالہ دیا گیا ہے کل کے آرڈر میں. اور اس لیے یہ بڑی ایک مطلب ظاہر ہے پڑھنے والے ایک سننے والوں کو شاید اس کا ادراک نہ ہو، لیکن یہ ایک بڑی سیریس چیز ہے کہ سپریم کورٹ کے کسی فیصلے سے ہائی کورٹ کا مطلب کرنا کہ یہ ڈسٹنگوش کرنا اس فیصلے کو فیکٹس اور سرکمسٹانسز آف دا کیس ایک مشکل ٹاسک ہوتا ہے. اور یہ اتنے فیصلوں کو ڈسٹنگوش کرنا مزید مشکل ٹاسک ہوگا. اور پھر جس طرح پہلے میں نے آپ سے عرض کی کہ پچھلا رویہ، پچھلا کنڈکٹ اور پچھلا جو کچھ عمل ہوتا رہا ہے کہ ایک شخص اس طرح کا ہیبچول ہے، غیر ذمہ دار ہے، اور وہ اس طرح کی گفتگو جو ہے وہ عادی ہے اس طرح کی گفتگو کرنے کا اور اداروں کو پریشر میں لانے کا. تو اس لیے میں عمران خان صاحب کے لیے سوائے ایک چیز کے کہ وہ معافی مانگ لیں ان سو مینی ورڈز، اور اس معافی کو کورٹ بونا فائڈی کنسیڈر کر لے کہ ہاں جی یہ جو معافی انہوں نے مانگی ہے یہ بونا فائڈی ہے. اس کے علاوہ اور کوئی راستہ عمران خان صاحب کے لیے نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن کل جب یہ دلائل دیے جا رہے تھے تو وہاں پہ حکومتی وکیل نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ عادی مجرم ہے عدالتوں کی اس طرح کے بے حرمتی کرنے میں. لیکن آگے چلتے ہیں، عمران خان سے ہٹ کر دو سوال سر اور ہیں. بڑا اہم ایک مطلب جو چیز ہے وہ مریم نواز صاحب کا پاسپورٹ لاہور ہائی کورٹ کے پاس ہے. وہ جب بھی واپسی کے لیے درخواست دائر کرتی ہیں بینچ ٹوٹ جاتا ہے. اب چوتھی بار بھی بینچ ٹوٹ گیا ہے، اس پر آپ کی کیا رائے ہے سر؟ دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ہائی کورٹ کے جج یا سپریم کورٹ کے جج جن کو کیس انٹرسٹ کیا جاتا ہے وہ اگر اس کیس کو سننے سے انکار کرتے ہیں تو وہ اپنے حلف کی جو ہے وہ خلاف ورزی کرتے ہیں. اچھا جی. دیکھیں ہم نے حلف اٹھایا ہوا ہوتا ہے جی کہ ہمارے پاس جو بھی کیس آئے گا ہم اس کا آئین قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے، اور بغیر کسی خوف اور بغیر کسی دباؤ کے اور بغیر کسی فیور کے ہم فیصلہ کریں گے. یہ کون سی بات ہوئی کہ آپ انکار کر دیں کیس سننے سے اور کسی بھی لیٹیگینٹ کی ایگنی کو اور یا مزری کو آپ پرولانگ کریں. This is not fair on the part of any judge who recused himself on this ground. کہ جی سیاسی کیس ہے. بھئی آپ نے تو جب حلف اٹھایا ہے تو آپ نے تو یہی حلف اٹھایا ہے نا کہ آپ کے پاس جو بھی میٹر آئے گا آپ نے اس کو ان اکارڈنس وتھ لا اس کا ڈیسیژن کرنا ہے. آپ ڈیسیژن لیں، آپ ریکیوز کر دیں نا، ریفیوز کر دیں، ان کی ریکویسٹ ڈکلائن کر دیں کہ جی کہ نہیں ہم نہیں سمجھتے کہ ان کو پاسپورٹ واپس ملنا چاہیے. ان کے پاس کم از کم دوسرے فورم پہ جانے کی ریمیڈی تو اویلیبل ہو. یہ مریم صاحبہ ہوں، عمران خان صاحب ہوں، بلاول صاحب ہوں، کوئی بھی ہو، کوئی عام شہری ہو، میں اس کے لیے بات کر رہا ہوں کہ یہ طرز عمل جو جج صاحبان نے اپنا رکھا ہے یہ مناسب نہیں ہے، اور یہ وہ اپنے حلف کی پاسداری نہیں کر رہے اس طریقے سے. اور یہ حلف کی پاسداری نہ کرنا بڑے سیریس کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں اس کے. ایک لائن میں وجہ کیا ہو سکتی ہے بار بار ٹوٹنے کی اور کیس نہ سننے کی؟ ڈر، خوف، کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کس چیز کا ڈر خوف ہو سکتا ہے؟ وجہ یہ دیکھیں وجہ ایک بظاہر جو وجہ نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ جی کہ جو ایک ڈرم بیٹنگ شروع ہو جاتی ہے سوشل میڈیا پر ایک مخصوص جماعت کی طرف سے اور اس کے جو فالوورز ہیں ان کی طرف سے، یہ جج صاحب کے اندر کا خوف یہ ان کو کہتا ہے کہ پتہ نہیں ہمارے عزت محفوظ نہیں رہے گی، ہمیں گالیاں نکالی جائیں گی، ہمارے ساتھ بڑا برا طرز عمل اپنایا جائے گا. تو بظاہر تو یہی وجہ ہے. ادروائز
दूसरी वजह ये होती है कि अगर कोई पार्टी किसी जज को अप्रोच करे कि जी कि ये मेरा एक मैटर है, इसमें आप मेरे अगेंस्ट किसी पार्टी के अगेंस्ट फैसला करें या फेवर में फैसला करें, तो वो फिर जज साहब जब रिक्यूज करते हैं तो वो बाकायदा लिखवाते हैं इस बात को कि जी कि मुझे इस केस में अप्रोच किया गया है, इसलिए मैं इस केस को नहीं सुनता हूं। लेकिन अगर जो दलेरी का असल में आंसर जो है ना जज के लिए, मेरे नजदीक जज का पढ़ा लिखा होना, उसका डिसेंट होना, उसकी इंटेग्रिटी का होना, उसकी आइटनेस का होना, सारी चीजें अपनी जगह दुरुस्त। लेकिन अगर एक जज दलेर नहीं है ना, तो वो उसकी बाकी सारी सलाहियतें बेकार हैं। बिल्कुल ठीक है सर। आखिरी सवाल है, शौकत तरीन की ऑडियो कॉल में मुल्क मुखालफत बात की, अगर वो साबित हो जाती है तो क्या इन पर भी आर्टिकल 6 लग सकता है? और अगर इमरान खान का नाम भी इसमें आता है तो क्या वो भी इसकी जद में आ सकते हैं? ये जरा सवाल रिपीट कीजिएगा, वो ब्रेक थी आपका सर, सवाल, मैं जी सुन नहीं सका ये। जी मैं दोबारा करता हूं। शौकत तरीन की ऑडियो कॉल में मुल्क मुखालफत की बात की गई है कि अगर वो साबित हो जाती है तो क्या इन पर भी आर्टिकल 63 लग सकता है? और अगर इमरान खान का नाम भी उसमें आता है तो क्या वो भी इसकी जद में आ सकते हैं? जी बिल्कुल, ये तो देखे ना, ये तो पाकिस्तान के ऊपर एक जंग मुसल्लत करने वाली बात है। जंग सिर्फ इस तरह से मुसल्लत नहीं होती कि तोपों के साथ, राकेट के साथ या हवाई जहाजों के साथ हमला कर दिया जाए। आप मुआशी जंग अगर उसमें करते हैं और उसमें अपने मुल्क को आप नुकसान पहुंचाते हैं, अगर हमारा मुल्क दिवालिया हो जाता है, यहाँ के लोग कहत की सूरत पैदा हो जाती है, तो ये बड़ा एक सीरियस ऑफेंस है। और इसमें जाहिर है जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं, या जिनकी बिहेस्ट पे या जिनकी इंस्टिगेशन पे, परसुएशन पे ये सारे काम हुए हैं, वो सारे इसमें रिस्पॉन्सिबल हैं। और इसमें ताज़ीरात पाकिस्तान की सेक्शन 124 के तहत केस दर्ज हो सकता है। और मेरा ख्याल है शायद किसी जगह पे ये कोई इस तरह की एफर्ट की भी गई है। तो ये तो पूरी एक कंस्पायरेसी है, और कंस्पायरेसी अगेंस्ट द कंट्री एक सीरियस ऑफेंस है, और जिसके सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हैं। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। सर बहुत शुक्रिया, आपकी तमाम बातों से हमने मतलब यही निकाला है, सुनने वाले भी यही सवाल कर रहे हैं कि इमरान खान अगर माफी भी मांग ले तो भी अदालत के लिए इमरान खान को माफ करना काफी मुश्किल होगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला की जात आपको खुश रखे, सलामत रखे। अल्लाह ताला की जात आपको अपने ज़मान में रखे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। जी जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। जज़ाकल्लाह खैर। थैंक यू सर, शुक्रिया सर, शुक्रिया जी। इमरान खान साहब अगर माफी भी मांग लेना तो अदालत के लिए माफ करना काफी मुश्किल काम होगा। इमरान खान को अदालत ने 2 मौके दिए कि आप माफी मांग लें तो हम लोग किसी भी तरह से इस केस को रफा दफा कर दें। शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ये फरमा रहे थे कि अदालत इस मौके तक आना ही नहीं चाहती थी, इस जगह तक आना ही नहीं चाहती थी, लेकिन अदालत को आना पड़ा क्योंकि इमरान खान साहब अपनी हठधर्मी पर कायम हैं। जब उनसे ये सवाल किया गया कि इमरान खान साहब खुद रोस्टर में आकर बोलना, तो उन्होंने कहा जी कि जब कोई भी इंसान अपने आप को हर चीज से बड़ा समझता है, हर चीज से बालातर समझता है, तो वो फिर ना जजों से सेटिस्फाई होता है ना ही अपने वकील से। इसलिए इमरान खान साहब बार बार ये जिद कर रहे थे कि वो खुद बात करना चाहते हैं। जहां तक उनकी खुद बात करने, लेकिन अदालत को इस बात का अंदाजा था कि अगर इमरान खान साहब तशरीफ लाएंगे तो मजीद इसमें बगाड़ पैदा होगा। पहले ही चीजें नहीं संभाली जा रही, और अगर इमरान खान साहब रोस्टर पर आ गए तो वो मजीद केस खराब करेंगे जो इमरान खान साहब के हक में नहीं जाएगा। फिर हमने अगला सवाल उनसे ये भी पूछा, तो क्या इससे साबित नहीं होता कि रवैया काफी नरम है अदालत का इमरान खान साहब का? तो इस पर भी उन्होंने कहा जी ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, इसमें इस किस्म का आंसर मौजूद है कि इमरान खान साहब के लिए अदालत का रवैया काफी है। उन्होंने ये भी फरमाया, जब उनसे पूछा कि पिछले प्रोग्राम में उन्होंने फरमाया था कि इमरान खान साहब को अगर हाई कोर्ट माफ कर भी दे तो असल माफी उनको उस अदालत से मांगनी पड़ेगी या उस जज साहिबा से मांगनी पड़ेगी जिनको उन्होंने धमकी लगाई। बहुत सारी दूसरी बातें इस प्रोग्राम में है। करने का मकसद ये था कि हम लोग जरा आप लोगों के लिए और अपने लिए, अपने नॉलेज में इजाफे के लिए ये जरा शौकत सिद्दीकी साहब साबिक चीफ जस्टिस साहब हैं, तो उनसे जरा ये चीजें वाजिया करके पूछ सकें।
جو چیزیں ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی کہ کیا ہو سکتی ہیں وہ بھی پوچھ لیں. لگ یہ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو فیور دینے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے، لیکن بہت مشکل ہوگا جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے مطابق عمران خان صاحب کو اس کیس میں معاف کرنے کا. دوستوں مجھے اجازت دے، اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ، خدا حافظ.